وسطی ضلع گاندربل کے ناگبل اور سری نگر کے سورا علاقے میں دکانیں بند، سڑکوں سے ٹریفک کئی وقت تک معطل رہا، جبکہ نوجوانوں نے سڑکوں پر رکاوٹیں کھڑی کر کے احتجاج کیا۔ ذرائع کے مطابق گاندربل کے رنگل ناگبل کے رہائشی 30 سالہ محمد رفیق 3 جنوری کو جنوبی کشمیر کے کلگام میں سیکورٹی فورسز کی کاروائی کے دوران زخمی ہوئے تھے، جنہیں بعد میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس سورا میں داخل کیا گیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق رفیق بھی کلگام البدر کمانڈر زینت الاسلام کے جنازے میں شمولیت کرنے کے لیے گئے تھے، جہاں پر سیکورٹی فورسز کی کاروائی کے دوران رفیق بھی اور درجنوں نوجوانوں کی طرح زخمی ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ رفیق کا راتوں رات ایک آپریشن سورا میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں کیا گیا، تاہم آخری اطلاعات ملنے تک ان کی حالت نازک بتائی جا رہی تھی۔ جس بیچ میں علاقے میں افواہ پھیلنے کی وجہ سے نوجوانوں نے سڑکوں پر نکل کر احتجاج کیا۔ وہی میڈیکل سپرنٹنڈنٹ سورا ڈاکٹر فاروق جان کو کئی بار فون کرنے کی کوشش کی گئی، تاہم یہ کوششیں ضائع ہوئی۔ آپ دیکھ رہے تھے گاندربل سے ویلیو آن لائن کے لیے بیگ ارشاد کی یہ رپورٹ۔